أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نصیب چمکے ہیں فرشیوں کے کہ عرش کے چاند آ رہے ہیں جھلک سے جن کی فلک ہے روشن وہ شمس تشریف لا رہے ہیں زمانے بھر میں یہ قاعدہ ہے کہ جس کا کھانا اسی کا گانا تو نعمتیں ہم جن کی کھا رہے ہیں انہی کے ہم گیت گا رہے ہیں نثار تیری چہل پہل پہ ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ واتم برہانہ واعظم شانہ وجل ذکرہ وعز اسمہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروراں حامی بے کساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب ذوالجلال کا کروڑوں بار شکر ہے کہ اس نے ایک بار پھر ہمیں ماہ ربیع الاول شریف کے منور اور مقدس لمحات عطا فرمائے ہیں. عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننا اور منانا یہ خوشبختی کی دلیل ہے. اسی سلسلے میں آج کا یہ اجتماع انعقاد پذیر ہے. حضرت مولانا محمد ذیشان تنویر جلالی صاحب کافی عرصے سے دعوت محبت آپ حضرات کی طرف سے میاں محمد تنویر صاحب کی طرف سے پیش کر رہے تھے. آج اس وعدے کے مطابق بندہ ناچیز آپ کے سامنے حاضر ہے. آپ نے کافی طویل انتظار کیا. رب ذوالجلال آپ کے انتظار کی ہر گھڑی میں آپ کو کروڑوں ثواب عطا فرمائے. سید المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کو ماننا اس طریقے پر جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا طریقہ تھا یہ اہل سنت و جماعت کی پہچان ہے. باقی لوگ اس فارمولے کو نہیں پا سکے جو اہل سنت و جماعت کا طریقہ ہے جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے
پوری امت کو ملا ہے. بخاری شریف میں ہے کہ جب حدیبیہ میں صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے تھے, پانی ختم ہو گیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی پریشانی کا اظہار کیا کہ اب وضو کیسے کریں, تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس برتن میں تھوڑا سا پانی ہے وہ میرے پاس لے آ. وہ برتن جب لایا گیا تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ مبارک اس میں رکھا. بخاری شریف میں فجعل الماء ينبو من بين اصابعه, تو انگلیوں کے بیچ سے چشمے جاری ہو گئے. اسی کو بیان کرتے ہوئے مجدد دین و ملت امام اہل سنت اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی قدس سر العزیز نے یہ فرمایا کہ انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے پیاسے جھوم کر, ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری واہ ہوا. یہاں سے وہ لوگ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شانوں کو عقل کے ترازو پہ تول کر مانتے ہیں ان کا طریقہ ناکام ہوتا نظر آتا ہے, کیونکہ انسانی بدن میں پانی کی مخصوص سی مقدار ہوتی ہے, کچھ رطوبتیں ہیں کچھ خون ہے اور وہ پلید ہیں, اور یہاں جو پانی نکل رہا تھا وہ زمزم اور کوثر سے بھی افضل تھا, اور عقل حیران ہے کہ یہ پانی کہاں سے آ رہا تھا. پھر اس میں حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ جو اس موقع پر موجود تھے ان سے پوچھا گیا کم کنتم یومئذ, اس دن تم کتنے تھے جنہوں نے یہ پانی پیا؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ تو سوال اس طرح کرنا چاہیے کہ پانی کتنا تھا. کہتے ہیں لو کنا میات الف لکفانا, اگر ہم لاکھ بھی ہوتے تو پانی کافی تھا. کنا خمس عشرت میاں, ہم 1500 تھے لیکن اگر ہم لاکھ بھی ہوتے تو پانی کافی تھا. 1500 صحابہ بخاری شریف کی روایت کے مطابق حدیبیہ میں تھے, اور یہ ایک کائنات کا منفرد منظر تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک انگلیوں سے نکلنے والا پانی اتنے لوگوں نے پیا اور اپنی پیاس بجھائی. لیکن صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے یہاں سے ہمیں قیامت تک کے مسلمانوں کو ایک طریقہ بتایا کہ جب ایک مومن شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مانتا ہے تو کس انداز میں مانتا ہے. پانی پینے والے ہیں 1500 اور ذکر کیا ہے لاکھ کا. لو کنا میات الف لکفانا, ہم لاکھ بھی ہوتے تو پانی کافی تھا. یہ لاکھ کا تجربہ صحابہ نے کہاں کیا؟ پینے والے ہیں ہی 1500, اور 1500 اور لاکھ میں فرق بہت زیادہ ہے. چلو اگر 95,000 نے پی لیا ہوتا تو 5,000 ویسے مان لیا جاتا, یہاں پیے ہی 1500 نے ہے اور فرق بہت زیادہ ہے. اور نہ کوئی حوض بھرا ہے نہ کوئی تالاب بھرا ہے, وہی پانی تھا جو سب نے پی لیا. اور بیان کرنے والے وہ ہیں جنہیں قرآن کہتا ہے اولئک هم الصادقون, وہ سارے ہی سچے ہیں. تو سچائی کا تقاضا یہ بنتا ہے کہ جب جتنے لوگوں نے پیا ہے اتنے لوگوں کا ہی بیان کیا جائے. اور بخاری میں ہے کہ وہ پینے والے 1500 ہے اور مان لاکھ کا لیا ہے. کیا بیشتی, کس وجہ سے
اس وجہ کو ہی عقیدہ اہل سنت کہا جاتا ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم یہ بتا رہے تھے کہ شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو تول تول کے نہیں سینہ کھول کے مانا جاتا ہے. یعنی یہاں 1500 پر لاکھ کہنا جھوٹ نہیں, یہاں یہ صحیح عقیدہ ہے اور یہ فضیلت ہے ماننے میں. یہ وضاحت ہے کہ یہ انسان بخل اور کنجوسی کا شکار نہیں بلکہ اس مزاج پر ہے جس کی حمایت رب ذوالجلال نے قرآن میں فرمائی ہے, فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, کہ قیامت تک کے مسلمانوں ایمان کا پیٹرن اگر تم نے دیکھنا ہے کہ کس طرح کا ایمان صحیح ہے تو ویسے لاؤ جیسے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم لائے ہیں. اور وہ بخاری میں یہ ہے کہ وہ شان رسالت سمجھنے کے لحاظ سے ناپنے تولنے کے محتاج نہیں ہے. یعنی آج ایک فرقے کے لوگ خدا نخواستہ اگر یہ وہاں بیٹھے ہوتے اور 1500 نے پانی پیا ہوتا اور ان سے پوچھا جاتا بتاؤ پانی کتنے لوگوں کے لیے کافی تھا, انہوں نے کہنا تھا جتنے ہم تھے اتنے لوگوں کے لیے کافی تھا, کیونکہ 1500 نے پیا ہے تو ہم 1500 ہی مانیں گے. انہیں آپ کہیں کہ 5 زائد مان جائے 1505 تو یہ کہیں گے کہ نہیں ہم تو تحقیق والے لوگ ہیں ہم ایسے نہیں مانتے. اب ادھر یہ 5 ماننے کو تیار نہیں, ادھر 1500 پی کے لاکھ مان گئے ہیں. اور ہمارے لیے ان لوگوں کا طریقہ مثل راہ نہیں, ہمارے لیے صحابہ کا طریقہ مثل راہ ہے. اور دلیل کیا ہے, واضح کر رہے تھے کہ جن کی انگلیاں 1500 کو پلا سکتی ہیں ان کی انگلیاں لاکھ کو بھی پلا سکتی ہیں. تو یہ جو طریقہ ہے شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کرنے یا ماننے کے لحاظ سے, یہ اس طرح نہیں آتا کہ کسی نے کوئی بڑا لمبا کورس کیا ہو علوم اسلامیہ کا تو پھر اس کو یہ صلاحیت مل جائے. یہ اللہ کا فضل ہے. ہو سکتا ہے کہ ساری زندگی حدیث پڑھنے پڑھانے والا وہ تو اس سلسلہ میں بخیل ہو اور دوسری طرف ایک عام سا مسلمان جو ایماندار پکا ہے اگرچہ وہ کوئی محدث مفسر نہیں ہے لیکن اللہ نے اس کو صحابہ کے مزاج کی تجلی عطا فرمائی ہے تو ایسا نظریہ عوام اہل سنت میں بھی موجود ہے کہ شان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کچھ پتہ چلے تو یہ بہت کچھ مان جاتے ہیں. اور یہ ماننا غلو نہیں بلکہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کا بتایا ہوا دین ہے. بخاری شریف کی دوسری حدیث جو کتاب الصلاح میں ہے وہ بھی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم شہید ہو چکے تھے اور قرضہ بہت زیادہ ادا کرنا تھا. یہود قرض خواہ تھے, ان سے کہا گیا کہ کچھ قرضہ تم چھوڑ دو, انہوں نے کہا نہیں ہم تو پورا واپس لیں گے. کھجوریں پک گئیں تو حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ درخواست کی کہ آپ میرے باغ میں تشریف لائیں, دعا کریں تاکہ میرا قرضہ اتر جائے. کہتے ہیں کہ میرا اپنا اندازہ یہ تھا کہ اگر ساری کھجوریں بھی دے دوں تو آدھا قرضہ بھی نہیں اترے گا, اتنا زیادہ قرضہ تھا. اور پھر کھجوروں پر ہی سال بھر گزارا بھی کرنا تھا. سرکار کے بارے میں یہ نظریہ لی ہوا ہے کہ آپ دعا کریں گے تو بیڑا پار ہو جائے. تو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہے, میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے. آپ نے یہ نہیں فرما کہ میرا کام کلمہ پڑھانا ہے, نماز کا مسئلہ پوچھنا ہے تو پوچھ لو, روزے کے فضائل پوچھنے ہیں تو پوچھ لو, اب میں تمہارے قرضے اتارنے تو نہیں آیا.
ہرگز ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب نہیں دیا، فرمایا کہ تم کھجوریں کاٹ کے رکھو، میں آتا ہوں، بیڑا پار ہو جائے گا۔ کیا مقدر ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ کے باغ کا کہ جس میں عرشوں کے مہمان تشریف لے گئے، کھجوروں کے ڈھیر پر کھڑے ہو کر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی۔ دعا فرماتے وقت حضرت صدیق اکبر، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہما بھی ساتھ موجود تھے، تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جابر کو کہا کہ ہم جا رہے ہیں، آپ سارے قرض خواہ بھلا لو اور ان کا قرضہ اتار دو۔ عقل کہہ رہی تھی کہ ساری کھجوریں دیں گے تو آدھا بھی نہیں اترے گا، لیکن عشق نے کہا کہ جب سرکار فرما دے تو پھر کمی کیسے رہ سکتی۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سارے قرض خواہ بلائے، سب کی بوریاں بھرتے گئے، دیتے دیتے سب کا قرض اتر گیا۔ مغرب کا وقت تھا، مسجد نبوی شریف میں حاضر خدمت ہوئے کہ میں سرکار کو بتاؤں کہ آپ کے تشریف لانے سے کتنا کرم ہوا، تو کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سارا قرض اتر گیا ہے اور ڈھیر میں تو لگتا ہے ایک کھجور بھی کم نہیں ہوئی۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا پڑے، فرمایا اشہد انی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کا رسول ہوں۔ اب یہ حدیث شریف جسے جس خبر پر ہمارے نبی علیہ السلام مسکرا پڑے، خوش ہوئے، وہی لفظ صدیوں بعد آپ کے سامنے رات کے اس آخری حصے میں میں نے پڑھے، تو میرے کہنے کے بغیر ہی آپ بھی مسکرا پڑے اور چہرے روشن ہوئے، آپ نے سبحان اللہ کہا۔ اس میں بھی ایک بہت بڑا راز ہے۔ مثال کے طور پر دوسرے مسلک کے لوگ ہوں اور یہی حدیث انہیں سنائی جائے کہ سارا قرض اتر گیا اور ایک کھجور بھی کم نہیں ہوئی، تو وہ اس کو عقل پہ تولتے ہوئے یہ کہیں گے کہ پھر بوریوں میں کیا ڈالتے رہے، تو ایک کھجور بھی کم نہیں ہوئی۔ چونکہ انہیں اپنے خطیب سے اس بات کی توقع ہے، کوئی ایسا حوالہ پیش کریں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دن بھر دعا کی، رات بھر دعا کی، ہفتہ پورا دعا کی، مہینہ سارا دعا کی، ہوا پھر بھی کچھ نہیں مانگا، اس سے وہ کہیں گے کہ دیکھو تم تو کہتے ہو کہ رب ان کی بڑی مانتا ہے اور یہ حوالہ ہے کہ اتنی دعا کرتے رہے اللہ نے مانی نہیں۔ ان کو وہ پسند ہے۔ اگر یہ حدیث ان کے سامنے بیان ہوگی کہ سرکار کے جانے سے مشکل کشائی ہوتی ہے، حاجت روائی ہوتی ہے، کرم شریک حال ہو جاتا ہے، تو وہ سمجھیں گے کہ شاید ہمارا خطیب یہ غلطی کر رہا ہے یا اس کا عقیدہ بدل چکا ہے۔ اب یہ آپ نے منظر دیکھ لیا، ادھر یہ حدیث بیان کریں تو ان پر افسردگی چھا جائے گی، ادھر یہ بیان کریں تو ان کے چہروں پہ مسرت کا اظہار ہوگا۔ اب دیکھنا ہے کہ ہمارے آقا علیہ السلام نے جب یہ لفظ سنے تو آپ کا رد عمل کیا تھا۔ تو حدیث شریف میں ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہی یہ سنتے گئے کہ میرے جانے سے میرے امتی کا مسئلہ حل ہو گیا ہے، تو سرکار یہ سن کے مسکرا پڑے اور ساتھ خود ہی نعرہ رسالت بھی لگا دیا، اشہد انی رسول اللہ۔ اے جابر، تعجب کیا کرتے ہو؟ یوں ہونا تھا، چونکہ میں اللہ کا رسول جو ہوں تو میں نے جا کے دعا کی تھی، تو
جس مقام پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے 14 صدیوں بعد اسی مقام پر سنی بھی مسکرائے. یہ بات اس کی وضاحت ہے جس کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں. یہ زیادہ پڑھنے سے ہونٹوں پہ مسکراہٹ نہیں آتی, کیونکہ دوسرے فرقہ کا کوئی محدث ملا جو بھی ہو, چونکہ ان کے موقف کے خلاف ہے. کیونکہ اتنا اضافہ, میں خود اس بات کا گواہ ہوں. ابھی میں نے عراق پڑھنے جانا تھا تو فارن افیئر میں اپنی اسناد کی تصدیق کے لیے میں گیا 1993 میں. ایک ٹیوٹے میں بیٹھا تو اس میں ایک سٹیکر لگا ہوا تھا, کیونکہ وہاں اڈا ہے پیر ودائی, تو سٹیکر لگا تھا کہ ودانا گھٹانا خدا کی شان ہے, پیر ودائی کہنا مشرک شرک ہے. تو پیر ودائی کے لفظ پر کسی نے پورا سٹیکر یعنی بنوا کے لگائے ہوئے تھے کہ یہ مسلمانوں میں غلط شائع ہو گیا ہے کہ پیر ودائی نہیں ہوتا, اللہ ودائی ہوتا ہے کہ ودانا گھٹانا خدا کی شان ہے. تو مسلمانوں کا یہ طریقہ ہے کہ ہر شے اللہ کے امر سے ہی ہوتی ہے, لیکن جس کے ذریعے سے ہو اس کی طرف بھی نسبت تو کی جا سکتی ہے جو وسیلہ یا ذریعہ بن جائے. اب سرکار تشریف لے گئے ہیں, فضل تو اللہ کا ہے, لیکن سرکار کی وجہ سے اتنا اس کے اندر اضافہ ہوا. عقل کہتی تھی کہ آدھا قرضہ بھی نہیں اترے گا اور سارا اتر گیا, اور کھجور ایک بھی کم نہیں ہوئی. اب دوسروں کے نزدیک تو یہ مقام شرک بن جائے گا کہ یہ نبی گئے ہیں اور اتنا ودھانے کا مسئلہ بن گیا ہے. اور سرکار نے جب یہ سنا ہے کہ میرے جانے سے مسئلہ حل ہو گیا ہے تو آپ خود مسکرائے ہیں. تو مزاج اہل سنت پہ تجلی ہے مزاج نبوت کی, کہ ہمارے پڑھے لکھے تو اپنی جگہ, ہمارے ان پڑھ بھی دوسروں کے پڑھے ہوئے سے زیادہ پر نور ہیں. وہ چوک میں کھڑے ہوں تو ابو اندھیرا محسوس ہوتے ہیں, ہمارے سادہ ان پڑھ بھی سویرا محسوس ہوتے ہیں. کیونکہ یہ جو مسکراہٹ آئی ہے, اب میں نے نہیں کہا تھا کہ میں ایک حدیث بیان کرنے لگا ہوں, میں نے جب وہ جملہ بولنا ہے تو تم نے سبحان اللہ کہنا ہے یا تم نے خوش ہونا ہے. تو یہ جو طبیعت میں تمہارے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ ہے, اس کی وجہ سے فوراً چہرے حشاش ہوئے, تم نے سبحان اللہ کہا. تو میں اس بنیاد پر, یہ میری ہزاروں دلیلوں میں سے ایک دلیل ہے کہ ہماری مٹی اگرچہ پنجاب کی ہے مگر سینے میں نور مدینہ شریف کا ہے. اب جس وقت ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سن لی تو پھر حکم کیا دیا؟ یعنی پہلے تو میں اپنا مجمع کسی مجمع کے مقابلے میں بتا رہا ہوں کہ کسی دوسرے مسلک کا مجمع, اسے 1:30 بجے یہ حدیث سنائی جائے تو اس کا آگے رد عمل کیا ہوگا اور آپ کا رد عمل کیا ہے؟ دوسری چیز کہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, میں کون سی تقریر آپ کو سنا رہا ہوں کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی تو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ فرمایا, ائت ابا بکر و عمر فاخبرهما. اے جابر, جو مجھے بتایا ہے چلو میرے یاروں کو بھی بتاؤ. یعنی سرکار کو اتنا پسند ہے کہ میرے غلاموں کو پتا ہونا چاہیے کہ ہمارے آقا کے جانے سے کرم کتنا ہوتا ہے اور مشکلیں کتنی حل ہوتی. اگر یہ ہوتا جو پیر ودائی کہنے پر شرک کا فتویٰ لگا دیتے ہیں, ان والی سوچ اچھی ہوتی تو سرکار فرماتے, جابر تیرا مسئلہ حل ہو گیا ہے, اب آگے ذکر کسی کے سامنے نہ کرنا کہ یہ تشریف لے گئے تھے تو بڑا فضل ہو گیا ہے.
सरकार फरमा सकते थे अगर कोई इसमें गड़बड़ होनी होती कि इससे तो शिर्क हो जाएगा उम्मत में आगे जाके, चलो अब ना हो आगे जाके शिर्क हो जाएगा, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के शरीयत का मुहाफिज कौन हो सकता है। आपने हालांकि हज़रत जाबिर ने तो चुप रहने नहीं था, उन्होंने तो बताना ही था दीगर सहाबा को भी, लेकर सरकार ने खुद हुक्म दे दिया और खुसूसी तौर पर उम्मत के बड़े दोनों लीडर जो हैं उनका नाम लिया, या जो मुझे बताया उनको भी बताओ, क्योंकि जब दुआ की थी वो दोनों साथ थे। हमारे बाद तुम बोरियां भरते रहे हो, इत्तेबा बकर व उमर फअस्बिर हुमा, जाओ अबू बकर उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा को बताओ कि मेरे जाने से मुश्किल हल हो गई है, तो मैं ये कह सकता हूं कि मैं तुम्हें वो बात बताने आया हूं कि जो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जाबिर को सहाबा की तरफ बताने भेजा था। जाओ उनके पास। उन दोनों का नाम इसलिए लिया कि अगर ये इन दो लीडरों को पता चल गया तो बात पूरे जहान में फैलेगी और पाकिस्तान में फैलेगी, बात चलेगी। तो इस बुनियाद पर अब उन तक जब बात पहुंची फिर आगे हम तक आई सनद के साथ। मेरा मौजू इस वक्त यह है कि जब उन्होंने ये खबर सुनी तो उनका इस पर रद्द अमल क्या था। सहाबा किराम रजी अल्लाह तआला अन्हुम के ये दोनों कायद इकट्ठे बैठे थे तो हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जाकर ये बताया कि तुम भी साथ थे जब हमारे आका अलैहि सलाम ने दुआ फरमाई थी, खजूरें तो इस इतनी नहीं थी कि सारा कर्ज उतरता, आधा भी नहीं उतरना था, मगर उनमें इतनी बरकत हो गई, इतनी बरकत हो कि कर्ज सारा उतर गया और खजूर एक भी कम नहीं हुई। अब उनका आगे रद्द अमल क्या था। आज की इस कंपनी के लोग होते बतौर फर्ज वहां तो कहते जाबिर पहली बात तो यह है तुम अकेले हो और खबरे वाहिद से इतना बड़ा अकीदा नहीं साबित होता, दो गवाह साथ ले आओ जिन्होंने बोरियां चेक की हो, कर्ज खाहों की लिस्ट भी देखी हो और वो बताए बाकी सारे बुलाए भी थे और सबका कर्जा उतारा भी है, फिर हम मानेंगे, देखे बगैर हम कैसे मान जाए, क्या डालते रहे बोरियों में, या हमें पास बिठा के बोरियां भरो तो फिर हम मानेंगे, वरना अकल मानती नहीं, ये कैसे हो सकता है। मगर वो उम्मत के दोनों लीडर उनका अंदाज क्या था, उन्होंने कहा जाकर तुम अब हमें बताने आए हो, हमें उस वक्त ही पता चल गया था कि सारा कर्ज उतर जाएगा, सारी खजूरें बच जाए। अब लफ्ज़ बुखारी में है لقد علمنا اذ صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم ما صنع ان سيكون ذلك ان اصل میں انه مخفف من المثقله ہے لقد علمنا ہمیں ماضی میں ہی علم آ گیا کس چیز کا مستقبل کا کہ جب ابھی قرض کی ادائیگی شروع بھی نہیں ہوئی تھی सिर्फ सरकार तशरीफ ले गए थे उस वक्त हमने जान लिया किस चीज को जो मुस्तकबिल में होना है। यानी ये नहीं कहते हमें पास बिठाना था, हमने सारी बोरियां चेक करनी थी, अगर सारी भरती और पीछे उतनी पड़ी होती फिर हम मानते। इन्होंने कहा हम तो उस वक्त ही माने हुए थे, लकद अलिमना हमने जान लिया कब, इज साना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा साना, इज साना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा साना, जब सरकार ने दुआ फरमाई थी हमने उस वक्त ही जान लिया कि ये होगा। तो आज सरकार के बारे में लोग शक में है कि उन्हें मुस्तकबिल का इल्म होता है या नहीं होता। यहां तो बुखारी से पता चल रहा है जिनकी शागिर्दों के इल्म का ये मकाम है,
ان کی استاذ کے علم کا عالم کیا ہوگا. لقد علمنا, یہ نہیں کہا کہ لقد توہمنا, ہمیں وہم تھا, لقد تخیلنا, ہمارا خیال تھا, یہ نہیں, لقد علمنا, ہمیں علم آ چکا تھا اس بات کا کہ ایسا ہوگا. تو پھر انہوں نے تحقیق کیوں نہیں کی, بن دیکھے کیوں مان گئے اور کہا ہمیں خبر دینے کی ضرورت نہیں, ہمیں پہلے پتا تھا. اس سے پتا چلا وہ قیامت تک مسلمانوں کو بتا رہے تھے کہ تم نے دیکھ کے نہیں مانا, ہم نے دیکھا ہے اپنے محبوب علیہ السلام کو, تو ہم سے سنو کہ ان کی شان تجربے اور تولنے کی محتاج نہیں, تول تول کے نہیں, ان کی شان کو ابو بکر و عمر کی طرح سینہ کھول کے مان جانا چاہیے. حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے, تو آپ نے فرمایا لم ارى مثله قط قبله ولا بعده, میں نے آپ جیسا کوئی نہیں دیکھا. اگلے الفاظ یہ ہیں قبلہ نہ آپ سے پہلے, ولا بعدہ نہ آپ کے بعد. تو یہاں محدثین نے یہ سوال کیا کہ جو سرکار سے پہلے دنیا میں آیا ہوا ہو وہ تو یہ کہہ سکتا ہے کہ میں نے سرکار سے پہلے بھی سرکار جیسا کوئی نہیں دیکھا اور سرکار کے بعد بھی سرکار جیسا کوئی نہیں دیکھا. تو حضرت علی نے تو ایک جانب دیکھی ہے کہ سرکار کا وصال ہو گیا تھا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اب بھی زندہ تھے, تو بعد والا جہان بھی دیکھ لیا کیونکہ سرکار کے بعد بھی سرکار جیسا کوئی نہیں. لیکن پہلے تو تب کہیں جب حضرت مولا علی دنیا میں سرکار سے پہلے آئے ہوں, جبکہ وہ تو آئے بعد میں ہیں, عمر میں بھی چھوٹے ہیں, تو کس طرح یہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ سے پہلے بھی آپ جیسا کوئی نہیں دیکھا اور میں نے آپ کے بعد بھی آپ جیسا کوئی نہیں دیکھا. تو یہاں بھی محدثین نے کہا صحابہ نے اصول بتایا ہے کہ شان رسول تول تول کے نہیں سینہ کھول کے مانی جاتی ہے. کہ حضرت علی یہ بتانا چاہتے تھے کہ جب بعد میں آپ جیسا کوئی نہیں تو پھر پہلے ویسے ہی مان جانا چاہیے, اگرچہ میں نے پہلے کا جہان نہیں دیکھا لیکن ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ مانا جائے ان سے پہلے بھی, ان کی آمد سے پہلے بھی ان جیسا کوئی نہیں تھا. اگرچہ محدثین نے دوسرا جواب بھی لکھا کہ قبلہ کی جو ضمیر ہے وہ وصال نبوی کی طرف لوٹائی جا سکتی ہے کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال سے پہلے بھی سرکار جیسا کوئی نہیں دیکھا اور وصال کے بعد بھی سرکار جیسا کوئی نہیں دیکھا. یہ انداز نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت کے لحاظ چلتے چلتے 14 صدیوں میں اہل سنت و جماعت کے سینوں میں ہر صدی میں اس کی نمائندگی موجود ہے. آج سیرت کو بیان کرتے ہوئے لوگوں کا اتنا بخیل انداز ہے کہ لگتا ہے سیرت النبی بیان نہیں کر رہے بلکہ سیرت انسان بیان کر رہے ہیں. محض ایک انسان کی, ان کی بھی دو ہاتھ ہمارے بھی دو ہاتھ, ان کے بھی دو قدم ہمارے بھی دو قدم, یہ تو سیرت انسان ہے. سیرت النبی علیہ السلام یہ ہے کہ بتاؤ ان کا قد اونچا کتنا ہے, چہرہ روشن کتنا ہے, بازو لمبا کتنا ہے, ہاتھ کھلا کتنا ہے. اب بخاری شریف میں ہے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جماعت کرا رہے تھے, تو جماعت کراتے کراتے آپ نے قدم آگے بڑھائے اور اس طرح ہاتھ اونچا کیا, پھر ہاتھ بھی نیچے کر لیا, قدم بھی پیچھے ہٹا لیا, سلام پھیرا. تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج جس طریقے میں آپ نے نماز پڑھی ہے, پہلے تو اس طرح نہیں پڑھتے تھے,
تو کیا ایسی آپ آگے پڑھیں گے؟ یہ کیا وجہ تھی؟ اس طرح ہاتھ اونچا کیوں کیا تھا؟ یعنی کیوں کا مطلب اس میں حکمت کیا ہے؟ تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تناولت انقودا من الجنہ، میں نے جب ہاتھ اونچا کیا تھا تو میں نے جنت کا گچھا پکڑا تھا، جنت کا گچھا پکڑ لینے کے بعد پھر میں نے توڑا نہیں، پکڑ تو پورا لیا تھا میں نے ہاتھ میں، توڑا نہیں، توڑا اس لیے نہیں کہ رب نے جنت کو چھپایا ہوا ہے، اگر جنت سامنے ہو تو پھر امتحان نہیں ہو سکتا لوگوں کا، امتحان کے لیے اس کا پردے میں ہونا ضروری ہے، دیکھ کے پھر جنت والے کام کریں تو یہ تو عام سی بات ہے، بن دیکھے اللہ کے کہنے پر ایمان رکھتے ہوئے پھر جنت کے کام کریں تو یہ مومن کی شان ہے، میں نے توڑا نہیں اس لیے میں نے چھوڑ دیا ہے۔ اب یہ نیند کی بات نہیں، نماز کی بات ہے، کہ کوئی کہے کہ یہ تو خواب تھا، خواب تو کوئی بھی آ سکتا ہے، یہ تھی عالم بیداری کی بات اور بخاری شریف میں کئی بار ہے۔ پھر یہ جو گچھا پکڑا ہے یہ گچھے کی تصویر نہیں تھی، خود گچھا تھا، یعنی دوسرے فرقوں والے اس طرح کر کے بھی جو ان کے اندر کا مرض ہے وہ بات پر پردہ ڈالنا چاہتے ہیں کہ اصل جنت نہیں تھی، جنت کی تصویر تھی۔ تو اس پر میں اسی حدیث سے دلیل دوں گا اگلے الفاظ سے کہ تصویر نہیں تھی، خود گچھا تھا جنت کا، تصویر اور ہوتی ہے۔ مثلا کوئی کہے میں بھوکا ہوں مجھے کچھ کھلاؤ، تم کہو ہاں میں تجھے سیب کھلاتا ہوں، اور اس کے سامنے میز پر سیب کی کاغذ پہ بنی ہوئی تصویر رکھ دیں اور اسے کہے کہ آپ تناول فرمائیں، تو وہ کہے گا میں کیا کھاؤں، سیب نہیں، یہ تو اس کی تصویر ہے، تصویر نہیں کھائی جاتی، خود سیب کھایا جاتا ہے۔ اور یہاں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ لفظ ہیں اس حدیث میں، رب میں نے گچھا توڑا نہیں ہے، لو تناولت لاکلت منہ ما بقیت الدنیا، اگر میں گچھا توڑ لیتا تو صحابہ وہ اس سائز کا تھا، تم کھاتے، تمہارے بیٹے کھاتے، تمہارے پوتے کھاتے، تمہارے پڑپوتے کھاتے، ساری دنیا کے انسان کھاتے، قیامت آ جاتی پھر بھی میرا ایک گچھا بھی ختم نہ ہوتا۔ لہذا یہ جو الفاظ ہیں لَأَكَلْتُم مِّنْهُ، تم کھاتے، تو پتا چلا کوئی آرٹیفیشل جنت کا گچھا نہیں تھا، حقیقی جنت کا حقیقی گچھا تھا کہ جسے کھایا جا سکتا ہے۔ اور پھر یہ بھی پتا چلا کہ جن کی مٹھی میں اتنا کچھ آتا ہے ان کے خزانوں میں کتنا کچھ ہوگا، چونکہ فرما لَأَكَلْتُم مِّنْهُ، من تبعیزیہ ہے کہ قیامت تک اس گچھے کا بعض حصہ ہی کھایا جانا تھا، پورا تو ختم ہی نہیں ہونا تھا۔ لَأَكَلْتُم مِّنْهُ مَا بَقِيَتِ الدُّنْيَا، جب تک دنیا باقی رہتی تم اسے کھاتے رہتے، اتنا گچھا تھا۔ اب یہ جنت کہاں ہے، کہاں سے گچھا پکڑ رہے تھے؟ تو جنت سات آسمانوں کے پار ہے، اور مستدرک للحاکم کی حدیث کے مطابق زمین سے پہلے آسمان تک 500 سال کا سفر ہے، یہ سرکار کا فرمان ہے، ہر آسمان کی موٹائی 500 سال کی ہے، یعنی ہر آسمان اتنا موٹا ہے جتنا زمین سے آسمان کا درمیان کا ایریا ہے، پھر ہر آسمان سے اگلے آسمان تک 500 سال کا سفر ہے۔ یہ کسی سائنسدان نے نہیں بتایا، یہ نبی غیب دان نے بتایا ہے، سات آسمانوں کے پار جنت ہے، اور پھر اس کی بلندیاں ہیں، پھر اس کا باغ ہے۔ تو جن کا ہاتھ ایک منٹ سے پہلے اتنی دور والی جنت کا گچھا پکڑ لے، اس ہاتھ کو مدینہ منورہ سے پاکستان آنے میں کتنی دیر لگے گی؟ اب سیرت والے کہتے دو ہاتھ ہیں، ان کے بھی ہمارے بھی دو بازو ہیں،
تو حدیث بتاتی ہے کہ یوں بیان کرو، ہاتھ میں آتا کیا کچھ ہے اور بازو لمبا کتنا ہے، کاٹ اونچا کتنا ہے، اور یہ حقیقت تو وہ ہے، سرکار فرماتے ہیں ما من شئین الا وہو یعلم انی رسول اللہ، فرمایا جن کی آنکھوں سے رب نے پردے ہٹائے ہیں، اگر کسی مخلوق کی آنکھیں نہیں پھر بھی وہ مجھے جانتی ہے، کوئی شے کائنات میں نہیں ہے کہ جسے میرا پتہ نہ ہو کہ میں اللہ کا رسول ہوں، ہر ذرے کو، ہر درخت کو، ہر چیز کو، اور یہ پتہ ہونے تک ہی نہیں بلکہ پیار بھی اس انداز کا ہے، عقیدہ بھی اس انداز کا ہے کہ انسان حیران ہے، مشکات شریف میں حدیث شریف ہے کہ جب منا کے میدان میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے قربانی کرنے کے لیے، ہاتھ میں چھری تھی، سامنے اونٹنیوں کی قطار تھی، 60 یا 80 اونٹنیوں اس میں تھی، تو یہ جو چھری ہے جانور اس کا خطرہ سمجھتا ہے، اس لیے قربانی کے موقع پر قصاب چھری لے کے جب کھڑا ہوتا ہے تو جانور کوشش کرتا ہے کہ میں بھاگ جاؤں، اور حدیث بھی بتاتی ہے کہ اس کو اتنا پتہ ہے کہ یہ خطرناک چیز ہے، موطأ امام مالک میں جب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک شخص بکری کو ذبح کرنے کے لیے اسے لٹا چکا تھا اور اس کے سامنے چھری تیز کر رہا تھا، تو آپ ناراض ہوئے، فرمایا کیا تو اسے دو موتیں مارنا چاہتا ہے، تو نے پہلے کیوں نہیں تیز کی، اسے ذبح کرنا تو جائز ہے مگر میری شریعت میں جانوروں کو بھی خوف زدہ کرنا جائز نہیں ہے، تو نے پہلے تیز کرنی تھی، اس سے پتا چلا کہ جانوروں کو چھری سے ڈر آتا ہے، بچنے کی کوشش کرتے ہیں، اب یہ عجیب منظر تھا، فَتَفِقْنَا يَزْدَلِفْنَا إِلَيْهِ بِأَيَّتِهِنَّ يَبْدَو، جب ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم چھری پکڑتے گئے تو اونٹنیوں نے لائن توڑ دی، لائن توڑ کے ساری قریب آ گئی کہ آج سنہری موقع ہے کہ چھری محبوب نے پکڑ لی ہے، آج بھاگ کے دور جانے کا وقت نہیں قریب آنے کا وقت ہے، فتفقنا یزدلفنا الیہ، ہر طرف سے آ گئی لائن توڑ کے، اور ہر اونٹنی دوسری سے اپنی گردن آگے نکال رہی تھی، ایاتہن یبدو کے ذبح سرکار کے ہاتھ سے ہونا ہے اور ذبح پہلے نمبر پہ ہونا ہے، اب اس میں یہ سبق ہے ہمارے لیے، چھری تو لوہے کی ہے یہ بھی اور وہ بھی، قصاب کی چھری دیکھ کے جانور دوڑتے ہیں، اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی چھری دیکھ کے قریب آ کے چومتے ہیں، یہ فرق کیوں ہے، چھری تو لوہے کی ہے دونوں طرف کاٹنے والی ہے، تو یہ اس وقت کے جانور بھی بتا رہے تھے چھری دونوں چھریاں ہی لوہے کی ہیں، مگر ہاتھ ہاتھ کا فرق ہے، قصاب کا ہاتھ اور ہوتا ہے، رسالت مآب کا ہاتھ اور ہوتا ہے، اسی تسلسل میں میں حدیث خیبر عرض کر کے اپنی بات ختم کرتا ہوں، البدایہ والنہایہ میں ہے کہ جب خیبر فتح ہوا تو اس کے باب میں ایک پورا چیپٹر کے اندر فصل ہے حدیث حمار، گدے والی حدیث حمار، تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، خیبر فتح ہونے کے بعد جب مال غنیمت پیش کیا گیا تو ان میں جانوروں میں ایک کالے رنگ کا گدا تھا، تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم عاشقوں کو پہچانتے ہیں خواہ وہ کسی بھی روح میں ہوں، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس گدے سے گفتگو فرمائی عربی میں، صحابہ بھی حیران تھے کہ وہ بھی عربی میں ہی جواب دے رہا تھا، عاشق ان پڑھ نہیں ہوتے، اب اس نے جو لفظ بولے وہ حدیث کی کتاب میں حدیث حمار کے تحت ابن کثیر نے، ابن تیمیہ کے شاگرد نے وہ لکھے ہیں، حدیث حمار البدایہ والنہایہ، اس گدھے نے، سمجھانے کے لیے گدھا کہہ رہا ہوں،
ورنہ اس وفا شعار کی شان بڑی بلند ہے. دراز گوش مبارک اس نے اپنا قصہ شروع کر دیا، کہتا ہے اخرج اللہ من نسل جدی ستین حمارا. محبوب میں بڑا خاندانی گدا ہوں. خاندانی کس وجہ سے ہوں؟ کہا کہ اللہ نے جو میرا جد اعلی ہے اس کی نسل سے 60 گدے پیدا کیے. 60 کا مطلب ہے مختلف زمانوں میں یکے بعد دیگرے، یعنی وہ نسل در نسل پیدا ہوتے آئے. خاندانی کیوں ہے؟ کلہم لم یرکبہم الا نبی. باقی گدے ان کے لیے اور سوار ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں کاشتکاروں کے لیے، کمہاروں کے لیے، لیکن یہ 60 تھے رب کے پیاروں کے لیے. لم یرکبہم الا نبی، ہمارے خاندان کے گدے پر صرف نبیوں نے سواری کی ہے. اب دیکھو ہے جانور، لیکن عقیدہ اس کا کتنا اچھا ہے، جو منصب نبوت اور شان رسالت کے لحاظ سے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. آج جس وقت ہم محروم لوگوں کا رد کرتے ہیں، ملعونین کا رد کرتے ہیں، مثلا قادیانیوں کا رد کرتے ہوئے، آج جب میں کہوں کہ یہ گدے ہیں، تو ہمارے آج اس حد تک دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس پر ایف آئی آر کٹے گی کہ ہیڈ سپیچ ہے، اور یہ جو ہے وہ صحیح نہیں، تم نے کسی کے دل کو ٹھیس پہنچائی ہیڈ سپیچ کی وجہ سے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ مجھے پہلے گدے سے پوچھ تو لینے دو کہ میں قادیانی کو گدا کہوں، گدے سے تو پہلے پوچھ لینے دو. تو قادیانی گدے نے مجھے جواب دیا، میں گدا ضرور ہوں مگر میں قادیانی نہیں ہوں. تو قادیانی پر میرا لفظ بول کے میری بدنامی نہ کرو. حدیث حمار میں پیش کر رہا ہوں، اس نے کہا لم یبقا من نسل جدی غیری ورا من الانبیاء غیروں کا، تھا جانور مگر سرکار کی شان ختم نبوت پر اس کا بھی ایمان تھا. کہتا ہے وہ 60 گدے جو رب نے نبیوں کی خدمت کے لیے مختلف زمانوں میں پیدا کیے، ان میں سے آخری گدا میں ہوں. لم یبقا من نسل جدی غیری، میرے جد کی نسل سے جو نبیوں کی خادم ہے سوائے میرے کوئی نہیں، میں آخری ہوں نبیوں کی خدمت کرنے کے لیے. ولا من الانبیاء غیروں کا، تو یہ یعنی ایک جانور کو پتا ہے، جس سے آج کچھ انسان محروم ہیں. قرآن کہتا ہے بل ہم ابد، ایسے انسانوں کو ڈنگروں سے بدتر کہا گیا ہے، اس میں عقل نہیں، اور پھر عقل تو کسی جانور میں بھی نہیں، شعور ہے، عقل انسان میں ہے، لیکن یہ تو جانور بھی وہ ہے کہ جس کو احمق اور بے وقوف کہنا ہو اس کو گدا کہہ دیتے ہیں، کہ گدے کے خصائص میں سے ہے بے وقوفی. مگر یہ کتنا دانشور ہے، سرکار کے عشق نے اس کو کتنا نوازا ہے، اور عشق اس کا کیسا ہے، ہم انسانوں کے لیے سبق ہے اس میں. کہتا ہے قد کنت قبلک قد کنت اتوقع ان ترکبنی، یہ بائی چانس ملاقات نہیں ہوئی، میں کب سے توقع کرتا رہا کہ ایک دن آپ میری پشت پہ بیٹھو گے. یہ کہاں نصیب میرے کہ تو آپ چل کے آتا، کوئی جذبہ محبت میرے کام آ گیا ہے، میرے دل کی دھڑکنوں میں تیرا نام آ گیا ہے، کر لو قبول آقا یہ غلام آ گیا ہے. قد
کنت اتوقع، یہ وہی لفظ توقع ہے جو آپ کہتے ہیں کہ توقع ہے کہ فلان جلسے میں آئے گا، تقریر کرے گا، توقع ہے، تو اسے توقع تھی کہ میری نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہونی ہے، یقین نہیں تھا، توقع تھی، لیکن اس عاشق نے توقع پر ہی انتظامات شروع کر دیے سرکار کو پشت پہ بٹھانے کے، محض توقع پر. انتظامات کیا تھے؟ کہ جب سرکار کو میں نے پشت پہ بٹھانا ہے تو میں نے کسی پلید کو پشت پہ نہیں بیٹھنے دینا. یعنی آج تو کسی کو کہیں کہ تم جو امیدوار ہو کہ قیامت کے دن سرکار کا ہاتھ چومنا ہے اور سرکار سے کوثر کا پیالہ لینا ہے، تو اس کی تیاری کرو، پھر سرکار کے کسی دشمن کے پاس نہ بیٹھو، اس سے ہاتھ نہ ملاؤ. تو ہمیں لوگ پھر کہتے ہیں کہ ہم نے دنیا داری بھی کرنی ہے، گزارا کرنا ہے، بہانے بناتے ہیں. اب وہ دیکھو اس کی مجبوری، اور مجبوری کے باوجود اس کی تیاری. کہتا ہے قد کنت قبلک لرجل یہودی، محبوب امتحان ساری عمر میرا رہا، گدا میں یہودی کا تھا مگر عاشق میں آپ کا تھا، اور اس امید میں تھا کہ ایک دن میری قسمت جاگے گی اور نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم میری پشت پہ بیٹھیں گے. تو میں نے پھر اس توقع پر ایک تیاری شروع کر دی. وَقَدْ كُنْتُ أَعْصُرُ بِهِ عَمَدًا، میں نے طے کر لیا کہ جب عرشوں کے سلطان نے میری پشت پہ بیٹھنا ہے تو میں کسی پلید بندے کو کیوں بیٹھنے دوں، مجھے اپنی پشت سنبھال کے رکھنی چاہیے، اتنے پاک محبوب جلوہ گر ہوں گے، میں تیاری کروں. جس آج ہم دعوے دار تو سارے ہیں، امیدوار سارے ہیں کہ سرکار کا دیدار ہو، مگر آنکھوں کے شیشے کی تیاری بڑی مشکل ہے. فکر کر تعمیر دل کی، وہ یہی آ جائیں گے، بن گیا جس دن مکان خود ہی مکین آ جائیں گے. وہ بڑے پاک محبوب ہیں، گندے شیشے میں ان کا جلوہ نظر نہیں آتا. اب اس دراز گوش کو انتظار ہے، اور تیاری کیا ہے؟ کہتا ہے کہ جب بھی وہ یہودی جس نے مجھے رکھا ہوئی سواری کے لیے تھا وہ مجھ پہ بیٹھنے لگتا تھا، قد كنت اعصر به عمدا، میں جان بوجھ کے پھسل جاتا تھا. اب میں اپنی جگہ پہ قائم رہتا تو وہ مجھ پہ بیٹھتا، میں پھسلتا تھا وہ بیٹھنے میں ناکام ہو جاتا تھا. تو پھر کہتا ہے محبوب اس کی مجھے بڑی قیمت ادا کرنی پڑتی تھی. کان یجیو بطنی، وہ مجھے چارہ نہیں ڈالتا تھا، مجھے پیاسا رکھتا تھا، اور صرف یہ نہیں ہوا، کان یدرب ظہری، وہ میری پشت پہ ڈنڈے مارتا تھا. میرے نبی میں نے بھوکے کاٹی ہیں اور میں نے ڈنڈے کھائے ہیں، مگر میں نے آپ کی شان کی خاطر پلید کو اپنی پشت پہ نہیں بیٹھنے دیا. جن سے اس درجے کا جانور، اور وہ بھی گدھے جیسے کر جائے، تو کتنا ادنا ہے وہ کہ جس کو سرکار کی ختم نبوت کی خبر نہیں. اور آج اگر ہمیں ناموس رسالت اور ختم نبوت کے لیے کہیں بھوکا رہنا پڑ جائے، یا کہیں کسی ریلی میں لاٹھی چارج ہو جائے، تو اسی سے اگر کسی کی اعصاب ڈھیلے ہو جائیں تو اسے سوچنا چاہیے کہ یہ تو وہ محبوب ہیں جن سے جانور بھی اتنی وفا کرتے ہیں. اس حد تک اپنے آپ کو مشکلات میں ڈال کر نظریہ وہ اور کسی مسلک والا نہیں تھا، کیونکہ جن کا یہ انداز ہے کہ ان کے بھی دو ہاتھ ہمارے بھی دو ہاتھ، تو اگر اس سوچ پہ ہوتا کوئی گدا تو کہتا کہ یہودی بھی انسان ہی ہے، یہودی بھی بشر ہی ہے، اور کچھ تو آپ یہودیوں کو مومن بھی کہنا شروع ہو گئے کہ انسان بھی ہیں اور مومن بھی ہیں، تو میں بٹھا لیتا ہوں. لیکن اس کو وہی عقیدہ ملا تھا
جو چلتے چلتے بر صغیر میں امام احمد رضا بریلوی نے آگے پہنچایا ہے. ہر انسان ایک جیسا نہیں ہوتا. سرکار کے لیے اہتمام کیا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم بڑے خوش ہوئے. رسمیتک یعفور, میں نے تیرا نام یعفور رکھ دیا ہے. اور پھر نام رکھ کے تو بلا بھی دیا, حالانکہ بلانے کی حاجت نہیں تھی, وہ سامنے ہی تو کھڑا تھا. فرمایا یا یعفور, اس نے کہا لبیک یا رسول اللہ, جو یہ نعرہ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ترکیب دیگر بیسوں حدیثوں میں ہے. بخاری کی بعض حدیثیں تو ایسے ایک میں چار چار بار اس کا ذکر آیا, لیکن وہ وفادار کی حدیث میں بھی اس کا تذکرہ موجود ہے. اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پھر اس پہ رونق افروز ہوئے, اور پھر اس کو یہ شان ملی. یہ سارے دلائل النبوہ کے اندر سیرت نگار پرانے ائمہ لکھتے آئے کہ فیض اتنا پا گیا وہ گدا, اتنا فیض کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب اس سے سواری کر کے اترتے تھے پھر اسے ہی پیغام دے کے بھی بھیج دیتے تھے کہ فلاں صحابی کو بلا کے لیا. تو اس کے اندر وہ گوگل کا ایسا نظام فٹ تھا, اسے پتا تھا کہ اس صحابی کا گھر کس محلے میں ہے, کس گلی میں ہے. اور جب وہاں جا کے سر سے دستک دیتا, ورنہ گدوں کے تو دھلتے مشہور ہوتے ہیں مگر عاشق ادب سیکھ جاتا ہے, سر سے دستک دیتا اور اندر سے جب آتا کوئی باہر تو یہ پہچان کے کہ اس گھر کے مردوں میں سے سرکار نے اسے بلایا ہے. تو اپنے سر سے جدھر سرکار بیٹھے ہیں ادھر سر سے اشارہ کر کے ان عجب یہ بتاتا کہ آیا ہے بلاوا تجھے دربار نبی سے. یہ منظر کائنات کے اندر موجود ہے. آیت کائنات کا معنی اے دیر یاب, تو نکلے ہیں تیری تلاش میں قافلہ ہائے رنگ و بو. اور بریلی شریف سے آواز آتی ہے عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ, فرش پہ طرفہ دھوم دھام, کان جدھر لگائیے تیری ہی داستان ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.